أفعل فأعوذ بالله السميع العليم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه بسم الله الرحمن الرحيم وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير صدق الله العظيم حمد و ثناء اور تعریف و تسبیح کے سارے کلمات اللہ جل جلالہ کے لیے جو اکیلا ہی ساری کائنات کا بلا شدت ذرائع یہ کا اور تنہا مالک و مختار ہے. درود سلام سید بلد آدم رسول محتشم نبی معظم محسن انسان سید کائنات و جن و انسان سیدنا و مولانا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی ذات والا صفات کے لیے مختصر کلمات حمد و ثنا کے بعد گزشتہ خطبہ جمعہ میں سورۃ الشورا کی کسی آیت کے ذیل میں چند گزارشات پیش کرتے ہوئے یہ عرض کیا تھا کہ آج ہم مصائب کا مشکلات کا زندگیوں میں بے برکتی کا گھروں میں دکانوں پہ کاروبار میں بے برکتی کا شکار ہے. نئی سے نئی بیماریاں ہم پر مسلط ہیں اور اس طرح کے بہت سے معاملات ہیں جن سے ہم پریشان ہیں. اور اسی تناظر میں ذکر کیا تھا پانچ گناہوں کا اور ان کی سزاؤں کا. اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آج کے اس مقصد میں جو چند گزارشات آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں وہ بھی یہی ہے کہ ہماری ان مسائل کی ان مشکلات کی وجوہات جو ہیں وہ ساری کی ساری ہمارے اپنے ہاتھوں کی کمائی سے ہیں. اللہ تعالیٰ نے تو کہا ہے وما ظلمونا ولکن کانوا انفسهم یظلمون. ہم کسی پر ظلم نہیں کرتے, لوگ اپنی جانوں پر, آپ ظلم کرتے ہیں. فرمایا ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس. خشکی و تری میں بر و بحر میں جتنے فساد پھیلے ہوئے ہیں یہ سارے کے سارے ہمارے اپنے ہاتھوں کی, انسان کے اپنے ہاتھوں کی کمائی ہے, اعمال کا نتیجہ ہے. زندگی انفرادی ہو یا اجتماعی ہو, خاندانی ہو یا قومی ہو, جب جب بگاڑ آیا اس زندگی میں اس بگاڑ کا سبب ہمارے اپنے اعمال بنے. اگر ہم کسی وجہ سے ذلیل و رسوا ہوئے ہیں تو ذلت و رسوائی کی وجہ ہمارے گناہ بنے ہیں. اگر کہیں کاروبار میں نقص پیدا ہوا, نقصان پیدا ہوا اور کاروبار کی پریشانی ہمارے اوپر آئی ہے تو ہمارے اپنے اعمال کی وجہ سے آئی ہے. ہم یہ نہیں دیکھتے کہ ہمارے اعمال کیا ہے, روزمرہ کی معمولات کیا دیکھیں,
جس کسی کو مشکل پیش آتی ہے نا تو وہ عاملوں کے پاس جاتے ہیں کہ میرا کاروبار بند ہو گیا ہے وہ وظیفہ بتائے میرا جناب یہ کاروبار نقصان ہو رہا ہے رشتہ نہیں ہو رہا گھر میں لڑائی ہو رہی ہے ہمیں کو بتائیں تو وہ جہالت کے پیکر جو عامل بنے بیٹھے ہوتے ہیں جن کو علم ہی نہیں ہے وہ ان سے یہ کہتے ہیں کہ تم مجھے کتنے پیسے دو میں تیرے حصے کا کام کروں گا اب تو استخارہ بھی پیسے لے کے کرائے پہ کیا جاتا ہے کروایا جاتا ہے جبکہ استخارہ خالصتاً انسان کا اپنا ذاتی عمل ہے لیکن اس کو یہ بھی لوگوں نے کہا جاتا ہے کہ جناب میرے حصے کا استخارہ بھی آپ کر لیں کیوں ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں پیسے کے ساتھ جنت مل جائے پیسے کے ساتھ ہمیں نیکی مل جائے پیسے کے ساتھ ہمیں سارا کچھ مل جائے ہماری پریشانیاں بھی دور ہو جائیں تو اس کے لیے دعا بھی کوئی دوسرا کرے ہماری پریشانیاں دور ہو جائیں اس کے لیے عمل بھی کوئی دوسرا کرے اس کا نتیجہ ہے آج کے ہر گھر میں یہ ٹینشن لگی ہوئی ہے کہ مدد میرے گھر میں چالو ہو گیا ہر خاتون اس کچے ذہن کی بیٹھی ہوئی ہے ذرا سی کاروبار میں مندی آئی ہے تو فوراً سوچنے لگ جاتے ہیں کہ کسی نے کچھ کر دیا اس کا مطلب یہ ہوا ہم حالات دیکھتے ہیں تو ایسے محسوس ہوتا ہے کہ جیسے یہ آدھی قوم جادو کرنے پہ لگی ہوئی ہے اور آدھی کروانے پہ لگی ہوئی یہ ہمارے حالات بنے ہیں کوئی یہ نہیں سوچتا کہ یہ دن ہمیں دیکھنے کیوں پڑ رہے ہیں ہم نے کہاں پہ غلطی کی ہے قبرص نامی ایک ملک ہے جس کو آج یونان کہتے ہیں یہ جب فتح ہوا تھا مسلمانوں نے اس پر قبضہ کیا اقتدار سنبھالا اس کا تو جس سے مسلمان قبرص کی گلیوں میں داخل ہوئے اس دن قبرص کے عیسائی یعنی یونان کے عیسائی جو وہاں کے بسندے تھے وہاں پہ رہنے والے تھے انہوں کی چیخوں پکار اور آؤ پڑا اور اپنے سامان اٹھا کر دوڑنا اور پریشانی کے عالم میں گلیوں میں پھرنا بھاگنا یہ دیکھ کے مسلمان تو خوشی کا جشن منا رہے تھے نا اور مسلمانوں کی خوشی سجدوں کے ساتھ ہوتی ہے مسلمانوں کی خوشی کا اظہار اللہ کی حمد و شکائش کے ساتھ ہوتا ہے یہ وہ ہماری طرح نہیں تھے آج جشن آزادی آ گیا لہذا موٹر سائیکل سے سرنجر نکالو اور سڑکوں میں نکل جاؤ ہماری طرح نہیں تھے کہ راتوں کو گانوں اور ڈانس کی محفلیں سجا لو یہ جشن ہو رہا ہے جناب وہ مسلمان تھے صحیح مسلمان تھے عملی مسلمان تھے نام کے نہیں تھے وہ خوشی منا رہے تھے این اس دوران حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھتے ہیں کہ پیارے پیغمبر کے ایک صحابی حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک گلی کے کونے میں نہ پیدے لگے ساروں کی تار روئے چلے جا رہے ہیں آنکھوں میں آنسو بہ رہے ہیں پیدے چلے جا رہے ہیں اور رو رہے ہیں حضرت زبیر اس کے پاس گئے کہنے لگے یار عجیب بات ہے ابو درداء تم رو رہے ہو آج تو مسلمانوں کی عزت کا دن ہے آج تو مسلمانوں کو اللہ نے وقار دیا طاقت دی ہے آج مسلمانوں کو غلبہ دیا ہے قوت دی ہے اور تم رو رہے ہو قربان جاؤ ان لوگوں کی سوچ پہ لوگوں ان کی کامیابی کا راز ہی شاید یہ تھا ان کی فکر اللہ سے شروع ہوتی تھی اور اللہ پہ ختم ہوتی تھی ان کی سوچ دین پہ ختم شروع ہوتی تھی اور دین پہ آ کے ختم ہوتی تھی ان کو فکر آخرت کی ہوتی تھی ہر وقت کبھی وہ دنیا میں نظریں نہیں ڈالتے تھے ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے مجھے بہت افسوس ہے تجھ پر مجھے بہت افسوس ہے تجھ پر تو کیوں سوچ رہا میں اس لیے رو رہا ہوں میں سوچ رہا ہوں کہ جب کوئی قوم احکام الہی کو توڑ دیتی ہے نا تو دنیا اللہ تعالیٰ کے سامنے اس کی کیا عزت رہ جاتی ہے احکام الہی کو پامال کرنے والی قوم بے عزت ہو جاتی ہے لوگوں کے سامنے بھی اللہ کے سامنے بھی حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ذرا سوچو کیا ان لوگوں کو آج سے پہلے شان و شوکت حاصل نہیں تھی کیا ان کا کوئی بادشاہ نہیں تھا یہ اپنے ملک میں عزت کے ساتھ بظاہر عزت کے ساتھ نہیں جی رہے تھے انہوں نے اللہ کے احکامات کو پامال کیا تو آج اللہ نے مسلمانوں کے ذریعے ان کو پامال کر کے رکھ دیا میں اس بات سے رو رہا ہوں حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں اس غم میں رو رہا ہوں کہیں یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت بھی اللہ کے احکامات کو نہ توڑنے لگے اللہ کے احکامات کو پامال نہ کرنے لگے کہیں ایسا نہ ہو کہ آج جو دن قبرص پر ہم نے دیکھا آنے والے دنوں میں یہ دن ہم امت مسلمہ کو دیکھنا پڑے
یہ فکر ہوتی تھی ان کی، سوچ ہوتی تھی. نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی لیے یہ بات ارشاد فرمائی، فرمائی محدرات الذنوب، لوگوں چھوٹے چھوٹے گناہوں سے بھی بچا رہو، صغیرہ گناہ جنہیں ہم کہتے ہیں صغیرہ گناہوں سے بچا رہو. فَإِنَّهُنَّ يَسْتَعِينَ عَلَى الرَّجُلِ حَتَّى يُحْلِقْنَهُ، فرمایا یہ ایک آدمی میں جمع ہوتے رہتے ہیں جمع ہوتے رہتے ہیں یہاں تک کہ اس کو ہلاک کر ڈالتے ہیں. بظاہر چھوٹا گناہ کرتا ہے، ایک کیا پھر دوسرا کیا، پھر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دے کے سمجھایا. آپ نے فرمایا اس کی مثال ایسے ہی ہے جیسے آپ کہیں سفر میں جائیں، آگے جنگل آ جائے، کھانے کا وقت ہو، آپ کے پاس سامان تو موجود ہو لیکن آگ جلانے کا سامان نہ ہو تو آپ ڈیوٹی لگاتے ہیں، ایک بندہ جاتا ہے ایک لکڑی لے آتا ہے، دوسرا جاتا ہے دوسری لے آتا ہے، تیسرا جاتا ہے، سب لوگ لکڑیاں ہی لے کے آتے ہیں، پھر وہ لکڑیوں کا ڈھیر لگ جاتا ہے، آپ اس لکڑی کو آگ لگاتے ہیں اور وہاں پہ اپنی ہڈیا اور سالن اور روٹی بناتے ہیں. فرمایا جس طرح ایک ایک لکڑی ڈھیر بن جاتا ہے اسی طرح چھوٹے چھوٹے گناہ بندے کو ہلاک کر جاتے ہیں. ایک ایک گناہ، چھوٹا چھوٹا گناہ یہ کیا تو جھوٹ بولتے ہیں ہم. بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جھوٹ کی ضرورت بھی نہیں ہوتی پھر بھی بول جاتے ہیں، جبکہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے ایک بندہ جب جھوٹ بولتا ہے تو اس کے منہ سے ایسی بدبو نکلتی ہے کہ رحمت کے فرشتے میلوں دور چلے جاتے ہیں اسے. رحمت کا فرشتہ تو اپنے پاس رہنے ہی دیتے ہیں. ہمارے کاروبار کی بنیاد جھوٹ پر ہے، دکان پہ بیٹھ کر جھوٹ سے آغاز کرتے ہیں، جھوٹ پہ ہی اختتام کر دیتے ہیں، بتائیے کاروبار میں رحمت کہاں سے آئے گی؟ ہم اپنے گھروں میں بیٹھ کے اپنی بیویوں سے بچوں سے جھوٹ بولتے ہیں اور اللہ کو گواہ بنا کے جھوٹ بولتے ہیں، قسمیں اٹھا جاتے ہیں، اللہ کی قسم یہ کام ایسے اللہ کی ضرورت نہیں ہوتی، بتائیے رحمت کہاں سے آئے گی؟ ہم عدالتوں میں جاتے ہیں وہاں پہ ہاتھ میں قرآن پکڑ کے جھوٹ بول جاتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ جناب یہ جو میں کہہ رہا ہوں وہ بات درست ہے، حالانکہ اپنے میں ہمیں اپنا پتا ہوتا ہے کہ یہ بات غلط ہے، جو میں کہہ رہا ہوں جھوٹی قدم اٹھا رہا ہوں. بتائیے رحمت کہاں سے ہے؟ کاروبار میں تنگی ہے، گھر میں پریشانی ہے، لڑائی جھگڑے ہیں، بیماریاں ہو گئی ہیں، سارا کچھ ہو گیا، بتائیے رحمت کو بلائیں تو صحیح، رحمت آئے گی کہاں سے؟ جب رحمت کا دروازہ کھلنے لگتا ہے جھوٹ بول کے اس کو بتا دیتے ہیں، رحمت کے فرشتوں کو بتا دیتے ہیں، کون رحمت لے کے آئے گا آپ کے پاس؟ رحمت والے کام تو کیجیے. آج ہماری تباہی کا، بربادی کا، خرابی کا، آج ہمارے نقصان کا سبب ہمارے گناہ ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان یاکم بمحقرات الذنوب، چھوٹے چھوٹے گناہوں سے، عظیم گناہوں سے بھی بچا رہو. آپ یہ تعلیم دے رہے ہیں اور آپ نے ایک مثال دی ایک اور مقام پہ، آپ نے فرمایا عصبت امرأة فی حلۃ، ایک عورت کو بلی کی وجہ سے عذاب کیا گیا. بلی کی وجہ، بلی ایک جانور ہے، اس کی وجہ سے میرے آقا نے فرمایا کہ اس بلی کی وجہ سے ایک عورت کو عذاب میں ڈال دیا گیا، عذاب میں مبتلا کر دیا گیا. کیسے؟ فرمایا اس نے گھر میں بلی رکھی ہوئی تھی، پالتو جانور ہے، بلی کو باندھ کے رکھا ہوا تھا اس نے، اب نہ اس کو کھانے کو دیتی نہ پینے کو دیتی، نہ اس کو چھوڑتی تھی کہ وہ باہر جا کے کیڑے مکوڑے کھا کے اپنا پیٹ بھر لے، باہر سے جو اللہ نے غذا اس کی نصیب کی ہے وہ بہتر حاصل کر لے اپنا، اس نے اس کو باندھ کے رکھا ہوا تھا. باندھنے کی وجہ سے یہ بھوکی مر گئی، کھانے پلانے کو وہ نہیں دیتی تھی، رسی کھولتی نہیں تھی. ہمیں یہ عورت جو ہے یہ اس بلی کو، بلی مر گئی بھوک کی وجہ سے، اللہ نے اس عورت کو عذاب میں ڈال دیا. ظاہر تو ہماری نظر میں کوئی گناہ نہیں ہے نا، وہ بلی یا جانور ہے، ہماری نظر میں تو کوئی گناہ، بتائے کوئی گناہ نہیں ہے، لیکن اللہ کے ہاں اس جرم کا اندازہ آپ لگائیں، ایک جانور کو اذیت دینے کا اتنا بڑا جرم ہے کہ سج کو مصدوق نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ اس عورت کو اس بلی کی وجہ سے عذاب دیا. اس سے بچے مراد فی حلت، بلی کی وجہ سے ایک عورت کو میرے پیغمبر نے بنا عذاب دیا. بظاہر یہ چھوٹا سا کام ہے، بظاہر یہ معمولی سا کام، لیکن ہمیں سوچنا چاہیے بلی کو پانی نہ پلانا اور کھانا نہ کھلانے جب عذاب ہوتا ہے
ملے دار بھوکا سو جائے، ساتھ والا ہمسایا بھوکا سو جائے، اور ہمارا عزیز رشتے دار قریبی دوست بھوکا سو جائے، اس کے لیے عذاب نہیں ہوگا. ہم پیڑ بھر کے گئے، ہمارا سگا بھائی بیچارہ روٹی کے لقمے کو بازار ہو جائے، اس کے بچے ترستے رہے اور ہم عیاشیاں کرتے رہے، اور ہم کہیں گے کہ کچھ بھی نہیں ہوگا، مجھے کچھ پوچھ نہیں ہوگی. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم، یہ تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی ہے جو مصیبت تم تک آتی ہے. اور ویعفو عن کثیر، حالانکہ اس بات پہ غور کرو، اللہ بہت ساری چیزوں کو ویسے ہی نظر انداز کر دیتے ہیں، نظر گزر کر دیتے ہیں، بہت ساری چیزوں کو نظر گزر کر دیتے ہیں. اللہ اکبر، آج رزق کی کمی کی شکایت کرتے ہیں، رزق بڑا کم ہے. میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے ایک بات بتائی تھی، فرمایا ان الرجل لا يحرم الرزق بالذنب يصيبه، ایک آدمی کا رزق اس کے گناہوں کی وجہ سے کم کر دیا جاتا ہے. آدمی کا رزق گناہوں کی وجہ سے کم کر دیا جاتا ہے، گناہ رزق میں کمی گناہ کی وجہ سے آتی ہے. رزق میں کمی، مصیبت ہماری غلطیوں کی، معصیت کی وجہ سے، اللہ کی نافرمانی کی وجہ سے آتی ہے. پہلے پیغمبر ارشاد فرماتے ہیں التاجر الصدوق الامین، سچ بولنے والا اور امانت دار تاجر جو ہے نا، سچ بولنے والا اور امانت دار، فرمایا وہ قیامت کے دن اللہ کے مقرب ترین فرشتوں کے ساتھ اٹھایا جائے گا. ایک تاجر سچا اور امانت دار تاجر کی فضیلت یہ ہے، جھوٹے اور بدیانت تاجر کی شان کیا ہوگی؟ کیا وہ بھی فرشتوں کے ساتھ اٹھایا جائے گا؟ کیا وہ بھی نبیوں کے ساتھ اٹھایا جائے گا؟ کیا وہ بھی جنت میں جائے گا؟ جبکہ دوسری طرف فرمان ہے جھوٹ بولنے کی وجہ سے ایک بار سینکڑوں میل دور فرشتے بھاگ جاتے ہیں، فرشتے پاس ہی نہیں پھٹکتے جہاں جھوٹ ہوتا ہے. ذرا سوچیے دوسری حساب سے، آج ہمیں یہ دن دیکھنے پڑ رہے ہیں. پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لوگوں کا رزق، آدمی کا رزق اس کے گناہوں کی وجہ سے کم ہوتا ہے، برکت اٹھ جاتی ہے، اس میں کوئی برکت نہیں رہتی، اس کے پاس پیسے بہت ہوتے ہیں لیکن برکت نہیں ہوتی، اس میں کماتا ہے، مشقت بڑی کرتا ہے، کمائی پوری نہیں ہوتی، لاکھوں روپے کا بزنس کرتا ہے، ایک ہی پارٹی لے کے بیٹھ جائے اس کا بھی بٹا بیٹھ جاتا ہے. کیوں ایسا ہوتا ہے؟ کبھی سوچا؟ ہم زکات سے انکاری ہیں، کاروبار کی بنیاد جھوٹ میں رکھتے ہیں، ہم اللہ کا حصہ نہیں نکالتے. اللہ فرماتے ہیں فی اموالکم حق للسائل والمحروم، سوالی اور محروم جو ہے ان کا حق تمہارے مال میں رکھا ہوا ہے، ہم وہ حق نہیں نکالتے. پھر ہم کہتے ہیں جو برکت نہیں آتی، رحمت نہیں آتی، فضل نہیں ہوتا، کہاں سے فضل ہو؟ کیا ہم نے کوئی دروازہ چھوڑا ہے فضل کا، رحمت کا دروازہ چھوڑا ہے کہ جا؟ ہم نہیں سوچتے، نہیں غور کرتے اس بات. حضرات کبھی یہ دیکھیے، کیا ہم نے کبھی غور کیا اس بارے میں؟ کبھی اپنے آپ سے سوال کیا کریں، کبھی سوچا کریں ہمارے مائی اور بابا جنت سے کیوں نکلے؟ یہ سوال ہے، کیوں نکالے گئے جنت سے جبکہ اللہ نے وہ کہا تھا اس میں ہمیشہ رہنا، یہ تمہارا ٹھکانا ہے، ہمیشہ رہو. لیکن وہ نکلے، ان سے کہا نکل جاؤ یہاں سے، زمین پہ اتر جاؤ. وہ جو آسمانوں کا سردار تھا، جو بعد میں شیطان الرجیم بنا، راندہ درگاہ ہوا، مردود قرار پایا، اس نے کہا ابدی اور دائمی جہنم ہے تمہارے لیے. اگر اس کا سبب کیا تھا، کیوں وہ جہنم جنت سے نکالا گیا، کیوں وہ جہنم کا مکین بنایا گیا، کیوں ساری ضلالت اور جہالت اور رضالت اور گمراہی اس کے ساتھ جوڑ دی گئی؟ کبھی ہم نے غور کی اس بات؟ کبھی تنہائی میں بیٹھ کے سوچا کرے، حضرت نوح علیہ السلام کی قوم غرق ہو گئی، کیا جرم تھا؟ اتنا پانی آیا، اتنا پانی آیا، نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے کہا تھا کہ آؤ یا بنیر کب مانا، تو میرے بیٹے میرے ساتھ سوار ہو جاؤ، شرط یہ ہے کہ کلمہ پڑھو، ایمان لاؤ،
شرک کو چھوڑو, توحید کو اپناؤ, یا بولے یرکب معنا, ہمارے ساتھ سوار ہو جاؤ. تو بیٹے نے کہا تھا ایمان نہیں لاؤں گا میں, تمہارے ساتھ نہیں سوار ہوں گا. کہا غرق ہو جاؤ گے, تباہ ہو جاؤ گے. کہا صاحب ہی گلا جب نہیں آسی مونی بدلوا, میں اس پہاڑ پہ چل جاتا ہوں, یہ پہاڑ مجھے بچا لے گا پانی. اب یہ پانی جو پانی آ رہا ہے یہ پہاڑ پہ تو نہیں نہ چلے گا, یہ پہاڑ پہ تو میں پہاڑ پہ چل جاتا ہوں. صحابی الا جبل یاسمونی من الماء, یہ پہاڑ مجھے پانی سے بچا لے گا. حضرت نوح علیہ السلام سمجھا رہے ہیں, قرآن کہتا ہے پہاڑ ہے بین ہم الموج, پتہ نہ ملے موج کی, دونوں کے درمیان ایک موج آئی, ایک لہر آئی, پتہ نہ ملے موج کی, تب وہ غرق ہونے والوں میں سے, اب وہ غرق ہو گیا, تباہ ہو گیا نا نوح علیہ السلام کا بیٹا, اور ساری قوم برباد ہو گئی. تفسیر نے کہا کہ 80 بندے تھے, صرف 80 آدمی. 950 سال کی تبلیغ کے بعد جناب نوح علیہ السلام پر ایمان لانے والے 80 لوگ تھے, اور ان 80 لوگوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے نسل انسانی کو دوبارہ چلایا. ذرا غور تو کیجیے, سوچیے اسے. نوح علیہ السلام کی قوم غرق ہوگی کیوں؟ قوم آج دل کے بارے میں قرآن نے کہا الذی لم یخلق مثلھا فی البلاد, کائنات میں ملکوں میں ان کی سی کوئی قوم نہیں پیدا کی گئی. لیکن کیا ہوا, ایک تیز آندھی آئی ہے اور درخت تنے جو کٹے ہوئے تنے ہیں نا, اس طرح درختوں کے ساتھ درختوں کے تنوں کی طرح وہ زمین پہ گرے پڑے تھے, مرے پڑے تھے, بے حص و حرکت, تباہ ہو گئے, نام و نشان مٹا دیا گیا, ایک ہماری نہیں. اللہ کے لشکر وما یعلم جنود ربک الا هو, اللہ فرماتے ہیں اللہ کے لشکروں کو اللہ کے سوا کوئی جانتا ہی نہیں ہے کتنے لشکر. اللہ کا مقابلہ کرتے ہو, اللہ کے سامنا کرتے ہو, اللہ کی بات نہیں مانتے ہو. قوم عاد پر ہوا آئی, قوم سمود ایک چیز کے ساتھ تباہ کر دی گئی ساری. وہ قوم جس نے پہاڑوں کو کاٹ کاٹ کے اپنے مسکن بنائے, اپنے مکان بنائے, دنیا کی شاید سب سے پہلی ایسی انجینئر قوم تھی وہ, جنہوں نے پہاڑوں کو کاٹ کاٹ کے اپنے مکان بنا دیے. کبھی سوچ رہے تو صحیح, وہ کہاں گئی, ایک چیز اور ایک چنگاڑ لے گئے. کبھی قوم لوط کی سزا کا منظر تصور میں لایا گیا, قوم لوط جس نے وہ کھٹیا حرکت کی جو کائنات میں سے پہلے کسی نے نہیں کی, اتنا بڑا جرم ان کا, اور سزا بھی ساری کائنات سے منفرد ملی ان کو. اللہ نے اس زمین کے ٹکڑے کو اٹھایا اور ان کو زندہ ہی وہ ٹکڑا آسمان کی طرف لے جایا گیا, حتیٰ کہ آسمان کے قدسی فرشتوں نے اس قوم کے کتوں کے بھونکنے کی آواز سنی. اتنا بلندی پہ لے جا کے وہاں پہ اس زمین کے ٹکڑے کو الٹا کر دیا گیا اور اوندا کر کے ان کو نیچے پھینکا گیا, اور پھر سارے راستے زمین میں گرنے تک ان پر نشان زدہ پتھر بچائے, نام لکھا ہوا تھا پتھر پہ, یہ کس کو لگے گا, یہ کس کو لگے گا, رجم کیا گیا ان کو, قدرتی طور پر رجم کیا گیا. اور آج بھی یہ جو بحیرہ مردار جس کو ہم کہتے ہیں نا ڈیڈ سی, یہ انہی لوگوں کی نشانی ہے, وہاں پہ اس کے نیچے انہی کی باقیات پڑی ہوئی. کیوں اس قوم کو تباہ کیا گیا؟ کبھی ہم نے سوچا, حضرت شعیب علیہ السلام مدین کی طرف آئے تھے, اصحاب مدین, ان کے اوپر ایک بادل آیا اور بادل میں سے آگ کے انگارے برسائے گئے اور وہ ساری قوم تباہ ہو, آگ کے شعلوں کے ساتھ ان کو تباہ کر دیا گیا. جرم کیا تھا ان کا, خطا کیا تھی ان کی؟ فرعون انا ربکم الاعلی کہنے والا, جو کہتے جس نے سرعام یہ کہا کہ مجھ سے بڑا کوئی رب نہیں ہے, وہ گھر کی آگ ہوا, اللہ کی نشانیوں میں سے نشانی, وہ تباہ ہو. اور پھر بنی اسرائیل کے لوگوں کو دیکھیے, بندر بنا دیا گیا, کونوا قردۃ الخاسئین قرآن نے کہا ہے, ان کو بندر ذلیل بنا دیا گیا.
آج بھی کچھ بندر کی اولاد ہے جو کہتے ہیں ہم پہلے بندر ہی تھے بعد میں انسان بنے ہیں. وہ شاید اسی وجہ سے کہتے ہیں, حالانکہ جب کسی قوم پہ اللہ کا عذاب آتا ہے تو وہ 3 دن کے لیے زیادہ سے زیادہ وہ قوم رہتی ہے, اس کے بعد شکلیں جن کی مسخ ہو جائے یا جو ان کے اس طرح کا سلوک ہو, 3 دن کے بعد وہ قوم سب ایسی سے بٹھا دی جاتی ہے. یہ بندر بننے والی قوم 3 دن زندہ رہی بندر بن کے. ساری قوم, بچے بھی بڑے بھی چھوٹے بھی مرد بھی عورتیں بھی, جو اس نافرمانی کے جرم میں ملوث تھا سب کو بندر بنایا گیا, اور وہ بندر بھی ذلیل بندر. کون قرادتن خاضعین, ذلیل کیے ہوئے بندر بن جاؤ اور 3 دن کے بعد ان کو سب ایسے ہی سمجھا دیا. اللہ اکبر. یہودی اس دنیا کی وہ قوم ہے جن کو اللہ نے فرمایا انی فضلتکم علی العالمین, اللہ فرماتے ہیں میں نے تمہیں جہانوں پر فضیلت دی. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین, یا بنی اسرائیل میری نعمتوں کو یاد کرو جو میں نے تم پر کی اور میں نے جہانوں پر فضیلت دی. لیکن آج اس قوم کے بارے میں کیا کہا, اللہ سے 5 مرتبہ دن میں 5 مرتبہ پانچوں نمازوں کی ہر رکعت میں وہ نفل ہو وہ فرض ہو وہ عید ہو وہ کوئی نماز ہو, پانچوں نمازوں کی ہر رکعت میں کہا اللہ سے دعا مانگو غیر المغضوب علیہم, اللہ ان لوگوں کے راستے میں نہ چلانا جن پر تیرا غضب نازل ہوا. یہ یہودی مراد ہے. عیسائیوں گمراہوں کے راستے پر انہیں چلانا, کیسے عیسائی اسوال لین سے مراد عیسائی. حضرات یہ 10 قسم کی اقوام ویوستھا کا میں نے ذکر کیا, مجھے بتائیے ان کو کیا تھا, ان کو سزا ملی اور ہمیں کون سے سرخاب کے پر لگے ہوئے ہیں. اس امت کی کون سی اللہ کے ساتھ رشتہ داری ہے؟ قل هو اللہ احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد, اس کا کوئی رشتہ دار نہیں ہے, اس کی کوئی اولاد نہیں ہے, وہ کسی کی اولاد نہیں ہے, اس کا کوئی خاندان نہیں ہے, وہ اکیلا ہے, وہ بے نیاز ہے, ساری کائنات کو لمحوں میں سب ایسے سے مٹا دے اس کو کوئی پرواہ نہیں, ساری کائنات کے جن و انس مل کے اس کو دشمن بن جائے, رائی کے دانا بھی بہت بڑا ہے اس کا اتنا سا بھی نقصان نہیں کر سکتے, اور ساری دنیا اس کی حمایت پر کمر بستہ ہو جائے تو اس کی سلطنت میں کوئی اضافہ نہیں کر سکتے. اللہ الصمد وہ بے نیاز ہے, لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد, اس جیسا ہے ہی کوئی نہیں, اس کا شریک ہی کوئی نہیں. لیکن آج ہم روتے ہیں ہمارے حالات خراب ہو گئے, کبھی سوچا تو کرے ہم نے اللہ کے ساتھ شریک کس کو بنایا, نانگے شاہ کو, اللہ کے ساتھ شریک کس کو بنایا, نسوڑی شاہ کو, اللہ کے ساتھ شریک کس کو بنایا, گھوڑے شاہ کو, کچھ خدا کا خوف بندہ عقل ہی استعمال کر لے. تھوڑی سی ہم نے جس کو اپنے ہاتھوں سے نہلایا, اپنے ہاتھوں سے کفنایا, اپنے کندھوں پہ اٹھایا, اس کا جنازہ پڑا, پھر اپنے ہاتھوں سے قبر میں اتارا, پھر دفنایا, مٹی ڈالی اور اس کے اوپر مٹی ڈال کے سارا کچھ بند کر کے پھر اینٹوں کا مزار بنایا, پھر ایک بڑا کمرہ بنایا, اس پہ دروازہ لگا کے تالا لگایا, چابی اپنی جیب میں ڈالی اور کہا حضور آپ مشکل کشا بھی ہیں, حاضر دروازہ. پھر ہم کہتے ہیں رحمت نہیں آتی, جس ملک میں شرک ہوتا ہو وہاں پر رحمت کا کیا کام ہے, جس ملک میں شرک ہو, یہ تو اللہ کا قانون ہے, یقین نہیں اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی رحمت کے ساتھ ادا کرتا جاتا ہے, ورنہ جتنا شرک جتنی بڑی گالی ہے نا اللہ کو, اس سے بڑی گالی ایجاد ہی نہیں ہوئی ہے کوئی. حی القیوم کو چھوڑ کے, زندہ کو چھوڑ کے, مالک کو چھوڑ کے, مختار کو چھوڑ کے, محتاج کے سامنے ہاتھ کرا, اور محتاج بھی ایسا جس کو اپنے پیشاب پر بھی کنٹرول نہیں ہے, آ جائے تو روک نہیں سکتا, نہ آئے تو کر نہیں سکتا, اس کو ہم نے اپنا مشکل کشا اور حاجت روا بنایا ہوا, اس کے سامنے مہاتما کہتے ہیں, اس کو داتا کہتے ہیں, رنج بخش کہتے ہیں, اس کو رنج بخش کہتے ہیں, اس کو جناب ہم کہتے ہیں یہ اللہ کا شریک ہے, اللہ ہماری سنتا نہیں ہے, اس کی موڑتا نہیں ہے, یہ کی طرح ہمارا, کبھی سوچیے تو صحیح, اس سے بڑی گالی اور کیا ہو سکتی ہے کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک بنایا جائے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اعلان کیا
اللہ جس کو چاہے گا معاف کر دے گا، اللہ نے مشرک کو نہیں معاف کیا، مشرک کو نہیں معاف کیا. آج ہمارے باپ کو گالی دے دینا ہمارے باپ کو تو ہم ساری زندگی میں اس کا ناطا توڑ دیتے ہیں کہ میرے باپ کو گالی دی، اور جو اللہ کو گالی دے اس کے ساتھ ہمارے تعلق نہیں ٹوٹتے، ہم کہتے ہیں چلو وہ دا معاملہ ہے، میرا تو دنیا کا معاملہ ہے، ہمارا اس سے تعلق نہیں ٹوٹتا. رشتہ کرتے ہوئے بیٹے بیٹی کا ہم کبھی عقیدہ نہیں دیکھتے، ہم اس کی دولت دیکھتے ہیں، اس کا مرتبہ دیکھتے ہیں، اس کا مقام دیکھتے ہیں، اور کہتے ہیں معاشرے میں سٹیٹس ہے، عقیدہ ہو جانے ہو جانا تعلق ہے. کیسے ہم اللہ کے وفادار ہیں؟ پھر کہتے ہیں عذاب آتا ہے. آج ہمارے ملک میں، ہمارے معاشرے میں معصیتوں کا سیلاب آیا ہوا ہے، رذیل صفات کا طوفان آیا ہوا ہے، کمینہ خسرتیں عام ہو چکی ہیں. آج نافرمانی اور شہوت رانی کا دور دورہ ہے، سارا معاشرہ اسی راستے پہ چل رہا ہے. کبھی سوچیں تو صحیح. اور اس سے بھی زیادہ المیہ یہ ہے کہ گناہ کو گناہ سمجھنے کا تصور ختم ہو گیا. اب ہم گناہ کو گناہ نہیں سمجھتے، ہماری نظر میں گناہ گناہ رہا ہی نہیں ہے. کبھی وقت ہوتا تھا کہ ہمیں بزرگوں سے، نوجوانوں اپنے بزرگوں سے پوچھ کے دیکھیں جو 50 سال پہلے کے بزرگ ہیں، کبھی وقت ہوتا تھا جس گھر میں میوزک ہوتا تھا نا یہ بزرگ اس گھر میں نہیں جایا کرتے تھے، جس گھر میں باجا ہوتا تھا اس گھر میں نہیں جایا کرتے تھے، جس گھر میں شادی پہ ڈھول بجتا تھا گئے ہوئے سارے پلٹ کے واپس آ جایا کرتے تھے، اور جس سے پہچان کرنی ہوتی تھی نا معاشرے میں. ہمارے استاد ایک بات سنایا کرتے تھے کہ ایک آدمی کا نا دکاندار سے جھگڑا ہوا ہے نیچے نا، تو دکاندار کی دکان کا مالک کہیں کیا ہوا تھا باہر، تو بیٹا تھا، بیٹے کا جھگڑا ہو گیا. اس نے گاؤں میں نا جس سے جھگڑا ہوا اس نے گاؤں میں مشہور کر دیا، یہ جو دکاندار ہے نا یہ بھابھی ہے، اس سے کوئی چیز نہیں لینی. سارے گاؤں والے نے کہا وہ یہ بھابھی ہو گیا، چھوڑ دو اسے. اس کا معاشرتی بائیکاٹ کر دیا بھابھی ہونے کی وجہ. وہ بڑا پریشان ہوا، اس نے کہا میں بھابھی ہوں بھی نہیں، میری دکان بھی بند ہو گئی، یہ کیا چکر ہے؟ اس نے اپنے باپ کو تار بھیجا، اس نے کہا جناب یہ معاملہ ہوا. باپ نے کہا کوئی ایشو نہیں، ایسا کرو کل اپنی دکان کے سامنے ڈھول بجاؤ. اس نے دکان کے سامنے ڈھول بجایا، سارے گاؤں کو پتہ چل گیا نہیں بھائی نہیں ہے بھابھی نہیں ہے، جو ڈھول بجائے وہ بھابھی نہیں ہوتا. اور آج بھابھیوں کے گھروں میں اللہ ہمیں معاف فرما، آج ان کے گھروں میں وہی گندگی ہو رہی ہے جو کبھی درباروں اور مثالوں کا نشان ہوا کرتی تھی، آج ہمارے گھروں میں وہ ہو رہا ہے. اور ہم کہتے ہیں جی اولاد قابو میں نہیں آ رہی، اولاد کنٹرول میں نہیں آ رہی، کیسے کریں؟ کیوں ہوتا ہے ایسا؟ ڈیک بچتے ہیں، میوزک بچتے ہیں، ساری رات کے اندر خانہ ہوتا ہے، شادی ہے جی ہمارے، خوشی منا رہے ہیں. ہماری خوشیوں کی بنیاد لوگوں کو اذیت پر ہے، لوگوں کو تکلیف دینے پر ہے ہماری خوشیوں کی بنیاد. سارے محلے کو ہم نے وضع کیا ہوتا ہے، سارے محلے کے بیماروں کو جگایا ہوتا ہے، کیا جی ہم خوشی منا رہے ہیں؟ ہمارے یہ حال بنے. پھر ہم کہتے ہیں اللہ کی رحمت نہیں ہوتی. اللہ یہ سارے اسباب اور کبھی غور کریں اس پر، یہ ایسا ہوتا کیوں ہے؟ اللہ اکبر. اس کے اسباب میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہمارا دین کا علم بڑا محدود ہے، جاہل ہے دین کے علم سے، اور ہم ضرورت بھی نہیں سمجھتے یہ علم حاصل کرنے کی، ہم ضرورت بھی نہیں سمجھتے. اب ضرورتیں ختم ہو گئی ہیں، اب ہم ای کامرس کرنا چاہتے ہیں، اب ہم جو ہے نا وہ ای ایجوکیشن کرنا چاہتے ہیں، اب ہم یہی بس چاہتے ہیں، ہمیں اس کے علاوہ کوئی معاملہ نہیں چاہیے. ہم کہتے ہیں جدید دور ہے، جدید علوم حاصل کرنے چاہیے. وہ قرآن سے بڑھ کے جدید علوم کون سا ہو سکتا ہے؟ کائنات کا کوئی علم ہے ہی نہیں جو قرآن سے نہ نکلا ہو. آج 250 سال پہلے لکھنے والے نے لکھا، اس قرآن سے 70,400 علم دریافت ہو چکے ہیں. کبھی ابن عربی کی کتاب القانون التاویل پڑھ کے دیکھے، انہوں نے اس وقت کہا تھا کہ 70,400 علم دریافت ہو چکے ہیں قرآن کی بنیاد سے، اور آج 250 سال بعد ان علوم کی تعداد کتنی ہو؟ کبھی اور تو کریں، کبھی سوچے تو سے. دین کا علم نہیں ہے ہمارے پاس، اور مسلمان حکمران شرعی احکامات کو نافذ نہیں کرتے، صرف وہ نافذ کرتے ہیں جو ان کے آقا ان کو دیتے ہیں. قانون
ہمارے ملک میں اسلامی ملک ہے، اس کا آئین پڑھ کے دیکھیے، اس میں اسلامی سارا اسلامی آئین ہے، دستور کے مطابق، آئین کے مطابق یہاں پر کوئی غیر اسلامی قانون بن ہی نہیں سکتا. لیکن اس ملک میں خواتین کے حقوق کے نام سے خواتین کا ایک بل پیش کیا گیا، وہ بنا جو صریحاً غیر اسلامی تھا. اس ملک میں سود کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیل کی گئی ہے جو صریحاً حرام اور اللہ سے ڈر کے مترادف ہے، لیکن ہم کر رہے ہیں. ہاں جو یورپ کہے گا نا، یورپ کا حکمران کہے گا نا نشہ ٹھیک نہیں ہے تو ہم نشے پہ پابندی لگا دیں. یورپ کے حکمرانوں نے کہا کثرت اولاد ٹھیک نہیں ہے، ہم نے کثرت اولاد کو تانا بنا دیا. رشتہ کرنے جاتے ہیں تو جا کے پوچھتے ہیں کتنے بہن بھائی ہیں، اولاد زیادہ ہو تو ہم کہتے ہیں جی نہیں اتنی بڑی فیملی نہیں رہ کے ہماری. پھر اگر خدا نے خواستہ اتنی بڑی فیملی تو نہیں ڈھونڈی، خدا نے خواستہ اپنے بچے کیا اولاد نہ ہو، پھر سر پکڑ کے بیٹھ جاتے ہیں ہماری نسل نہیں چل رہی آگے. جن کی نسل چل رہی ہے اللہ کے رسول نے فرمایا تصفج البدود البلود فإنی مقاتل بكم الأمم، اس خاندان میں شادی کرو جس کی عورتیں محبت کرنے والی ہیں اور جہاں پہ اللہ تعالیٰ اولاد زیادہ دیتا ہے، بڑی فیملیوں میں شادی کرو. پیارے پیغمبر رسول کا فرمان ہے، کبھی اس کو سمجھیے تو صحیح. ہم کہتے ہیں بڑی فیملی جو آتی نہیں کرنا، یہ بڑی بڑی فیملی ہے، ساڈا منڈا یہ درانیاں جٹھانی ہے کرتا نہ رہے گا. کیا کہانی ہے، کیا باتیں ہیں، کتنے دین سے دور ہیں. کثرت اولاد کو تانا بنا دیا گیا. اللہ اکبر کبیرہ. آج ہمارے معاشروں میں یہود و ہنود کا کلچر عام ہو چکا ہے، ان کی سیاست، ان کی تجارت، ان کی معیشت کا نظام، ان کی معاشرت کا نظام. اقبال نے تو سالوں پہلے کہا تھا نا، دسیوں سالوں پہلے کہا تھا وضع میں تم ہو نہ سارا تو تمدن میں ہنود، یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرم آئی ہو. اقبال آج ہوتے تو شاید اپنا سر پھوڑ لیتے دیکھ کے، آج ہوتے تو روتے اس امت کے حال میں، سوچتے کہ میں نے اس وقت کیا کہا تھا، یہ قوم کہاں تک پہنچی ہوئی. کبھی ہم نے اس بات پہ غور نہیں کیا. اللہ اکبر. اور وہاں ہاتھ سے کھانا وہ ہمارا کلچر بنتا جاتا ہے. کبھی وقت ہوتا تھا بچے نے بائیں ہاتھ میں روٹی کا ٹکڑا پڑا ہوتا تھا، ماں چمٹا مارتی، ماں جو ہے نا وہ سوٹا مارتی تھی اس کے اوپر کہ تمہیں پتہ نہیں دائیں ہاتھ سے کھانا ہے. لیکن آج ہوٹلوں میں، آج دکانوں پہ جناب بوتل بائیں ہاتھ سے پی جا رہی ہے بڑے فخر کے ساتھ، آج بائیں ہاتھ سے روٹی کا آج کھائی جا رہی ہے فخر کے ساتھ، ایک ہاتھ میں لقمہ ہے دوسرے ہاتھ میں بوتل ہے. اور ہم سمجھ لیں بہت بڑا نیکی کا کام، یہ اسٹیٹس کی علامت بن چکا ہے بائیں ہاتھ سے کھانا کھانا اور پینا پانی پینا. ہم مسلمان ہیں، میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جس کا ہم کلمہ پڑھتے ہیں، انہوں نے کہا تھا کل بھی یمینی کا، تو بچے اپنے دائیں ہاتھ سے کھاؤ، اور کل بھی ماں یلی کار اپنے آگے سے کھاؤ. اس نبی نے تو کھانے کی تعلیمات دی ہیں جس کا کلمہ ہم پڑھتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. کبھی سوچے تو صحیح، ہم کتنی بڑی دولت لے کے ہم اپنی بغلوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن کلچر ہم یہودیوں کا اپنائے ہوئے ہیں، عیسائیوں کا اپنایا ہوا. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دائیں طرف یہودی چیر نکالتے ہیں، بائیں طرف عیسائی نکالتے ہیں، تم یہ چیر نکالو نا، اگر نکالنی ہے بانوں میں تو درمیان میں سے نکالو. ہم نے کہا اللہ کے نبی جی کلمہ آپ کا پڑھتے ہیں، بات یہودیوں کی کریں. میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے آدھے بال کاٹنے سے منع فرمایا، آدھے کاٹو آدھے نہ کاٹو. ہم نے کہا کلمہ آپ کا پڑھیں گے، کام یہودیوں والے کریں. میرے پیغمبر نے منع کیا. ہمارے بچوں کے بالوں کو دیکھیں ذرا، نظر دوڑائیں ہم، فوجی کٹنگ کے نام پہ، پیالہ کٹنگ کے نام پہ، یورپی کٹنگ کے نام پہ ہم نے اپنے بچوں کے بالوں کو، ہم اتنے بڑے مسلمان ہیں اپنے بچوں کے بالوں کو مسنون نہیں کر سکے. ہم مسلمان ہیں، معاف کیجیے بڑی کڑوی اور تلخ باتیں ہیں نا، لیکن ہمیں افسوس اس بات کا، ہمیں اس پر شرمندگی بھی نہیں ہوتی. ہم کہتے ہیں مولوی صاحب نے دوسرے کتابیں دکھایا ٹھیک ہے، بس ممبر کی بات تک رہ جائے. میرے ایک دوست ہوا کرتے تھے، مجھے کہتے ہیں یار باتیں تم ساری صحیح کرتے ہو لیکن جب میں اٹھتا ہوں نا یہاں سے تو ایسے جھاڑ کے نا سب کچھ میں پھر جاتا ہوں، تمہاری تو بات میں ساتھ نہیں لے کے جاتا کہ میرے گھر والوں کی تعلیم ہی یہ ہے.
اللہ سوچئے تو صحیح ذرا, ہم یہی عالم آ رہے ہیں, ہم آتے ہیں مسجد میں بیٹھتے ہیں, بات سنتے ہیں, کلمہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑھتے ہیں. آپ نے تو یہود و نصاریٰ سے اتنی نفرت کی ہے, اور ہم اسی یہود و نصاریٰ سے ہم ان کے سارے کلچر کو, سارے سماج کو, حتیٰ کہ ان کے روز مرہ کے معمولات کو ہم اپنائے ہوئے ہیں. یہ سبب ہے ہماری تباہی کا, یہ سبب ہے ہماری بربادی کا, یہ سبب ہے ہمارے حالات کی خرابی کا, یہ سبب ہے ہماری بے برکتی کا, یہ سبب ہے ہمارے بیماریوں کا, یہ سبب ہے گھروں میں لڑائیوں اور جھگڑوں کا. کبھی سنت کے مطابق عمل تو کر کے دیکھیے, اپنی زندگیوں پر سنواریے تو سے. قربان جو وہ بھی لوگ تھے نا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان آ جاتا تو ہر شاید چھوڑ دیتے, بس بھائی ختم ہو گیا. کیا بات نہیں ہے سر, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کھڑے ہوئے ممبر پہ کہنے لگے معاشرے میں طلاق کی شرح بڑھ رہی ہے, اور میں نے اس پہ بڑا غور کیا, میں نے سوچا کیوں بڑھ رہی ہے. آپ نے ایک کمیٹی بنائی, کمیٹی نے شہر کا دورہ کیا, سروے کیا, سروے کرنے کے بعد کہا جناب طلاق کی شرح اس لیے بڑھ رہی ہے کہ حق میں کی شرح بہت بڑی بڑی رکھی جا رہی ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ رسول ہے, جن کے بارے میں پہلے پیغمبر نے ارشاد فرمایا تھا, لو کان فاضل نبی لو کان عمر, میرے پاس کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا, جس کے بارے میں آپ نے یہ ارشاد فرمایا تھا کہ علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین, میری سنت کو بھی لازم پکڑو, میرے خلفاء کی سنت کو بھی لازم پکڑو. عمر وہ خلیفہ راشد ہیں, ممبر پہ کھڑے ہوئے کہنے لگے لوگوں میرا جیت آتا ہے حق مہر کی مقدار مقرر کر دوں, اس سے زیادہ کوئی حق مہر نہ باندھے تاکہ معاشرے سے طلاق کی شرح ختم ہو جائے. ایک عربی عورت سامنے سے کھڑی ہوتی ہے, امیر المومنین اللہ ہمیں خزانے دینے کا حکم دیتا ہے, قرآن کا حکم ہے, پیارے پیغمبر نے منع نہیں کیا, آپ کون ہوتے ہیں پابندی لگانے والے. حضرت عمر آسانی سے نیچے اترے, اللہ تجھے جزائے خیر دے, تو نے عمر کو ہلاک ہونے سے بچا لیا. ممبر سے اتر کے بھائی میں اس پہ پابندی نہیں لگا, ایک وہ ماننے والے تھے اور ایک ہم ماننے والے ہیں. حضور بعض چیزیں کر کے نہیں جی یہ نہیں ہو سکتا, حضور سلوار ٹرنوں کے اوپر کر لے, میرے آقا نے فرمایا قیامت کو اللہ رحمت کی نظر سے نہیں دیکھے گا. نہیں جی مولوی کا کام ہے, لوگ مزاق کرتے ہیں کہتے کہانی کرن چلنا ایسے سے اونچے ٹہرے لگے کیتے ہیں. یہ کہانیاں, یہ روز کی باتیں ہیں جو ہم سنتے ہیں. حضرات جناب آپ نوجوان ہو گئے ماشاء اللہ, داڑھی آگے چہرے پہ رکھ لیں کہ جی میرا ویاہ نہیں ہونا, میں نے کڑی کہنے سے نہیں مزہ نہیں رکھ لیں. یقین جانیے کوئی داڑھی والا شادی کے بغیر تو نہیں نظر آئے گا آپ کو, سب کو اللہ نے دیے نا. کیا کر رہے ہیں ہم, ساتھ مسلمان ہیں, ہم نے کلمہ پڑھا ہوا ہے, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھنے والے آج محمد الرسول اللہ سے بغاوت کر رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. کیوں؟ اس لیے کہ ہمارا دین سے تعلق نہیں. علماء امر بالمعروف تو کرتے ہیں, نہیں ہے منکر نہیں کرتے, ہم بھی مجرم ہیں. ممبر پہ کھڑے ہونے والے, مسلح پہ کھڑے ہونے والے, ہم بھی مجرم. یقین جانیے کبھی میں سوچتا ہوں تو آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں, اللہ مجھے معاف کر دے. ہم تیرے دین کی تشہیر کا, تیرے دین کے فروغ کا حق ادا نہیں کر رہے, ہم سے نہیں ہو رہا. جس معاشرے کا حصہ ہے وہاں پہ ہمیں علماء کو, قراء کو, خطباء کو, دین والوں کو نکو بنا کے چھوڑ دیا گیا کہ یہ کمی ہے ہمارے ملازم ہے, یہ نوکر تنخواہ نہیں دیتے ہم ان کو. یہ حال ہو چکا ہے ہمارے معاشرے کا. اللہ سے ڈر لگتا ہے قیامت کے دن. حدیث میں آتا ہے کہ ایک بندے کو اللہ کا ڈالا جہنم میں, اللہ کے رسول نے فرمایا میں جب معراج پہ گیا تو میں نے دیکھا کہ کچھ لوگ ہیں جو جہنم میں ہیں اور ان کو چکریاں دی جا رہی ہیں اور عذاب کے شدید قسم کے عذاب کا وہ شکار ہیں. میں نے پوچھا یہ کون ہے, کہا یہ امر بالمعروف اور نہیں ہے, لوگوں کو برائی سے منع کرنے والے اور آپ یہی کام کرنے والے ہیں. دل لرز کے رہ جاتا ہے, رونگٹے اللہ میں معاف کر دینا, ہم حق نہیں ادا کر. سمجھیے روز, سمجھیے یہ معاشرے کا رونا ہے ہمارا, گھروں کے ہمارے مسائل ہیں. اللہ فرماتے ہیں وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم, ہمارے ہاتھوں کی, یہ تمہارے ہاتھوں کی کمائی ہے, جو تم نے کمایا ہے نا اس کا نتیجہ ہے یہ تمہارے حالات بنے ہوئے. ویعفو عن کثیر, اور اللہ بہت سی باتوں کو پیسے کر گزر کرتا ہے, نظر انداز کر دیتا ہے اللہ تعالیٰ. کتنی باتیں اللہ نے نظر انداز کی, کتنے جرائم ہیں جن پہ اللہ نے پردہ ڈالا ہوا. ہم تنہائی میں بیٹھ کے کیا کرتے ہیں, غیر مشاعروں میں جا کے کیا کرتے ہیں, دوستوں کی مجلس میں بیٹھ کے کیا کرتے ہیں, گھر والوں کے سامنے کتنے سوکھی ہیں, باہر والوں کے سامنے ہمارا کیا حال ہے, کبھی ہم نے سوچا اپنے اعمال کا موازنہ کیا, ہماری حالت کیا بنی ہوئی.
اللہ اکبر. آخری حدیث سناؤں پہلے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا بات ختم کریں. میں حدیث پڑھ رہا تھا, یقین لانی ہے, بڑا پریشان ہوا, یا اللہ میں معاف کر. میرے پیغمبر نے ارشاد فرمایا, لا تزال هذه الامه تحت يد الله وفي كنفه. یہ امت ہمیشہ اللہ کے ہاتھ کے نیچے اس کے دیوار میں رہے گی, ہمیشہ رہے گی. لیکن کب؟ جب مالم یمالی عمراؤہا قراءہا. فرمایا جب عمر, جب تک عمراء جو ہیں وہ علماء کی موافقت کرتے رہیں گے. الفاظ پہ غور کیجیے, یہ نہیں کہا کہ علماء عمراء کی موافقت کریں گے. فرمایا عمراء علماء کی موافقت کریں گے تو اللہ کی رحمت آئے گی, لوگ علماء کی بات مانیں گے, ان کی معاملت کریں گے, دین کے فروغ میں ان کا تعاون کریں گے, ان کے ساتھ جڑے رہیں گے, ان سے آگے مسائل پوچھیں گے. جب تک علماء کی عزت رہے گی تب تک امت اللہ کے ہاتھ کے نیچے رہے گی, اللہ کے وفی کنفی, اللہ کے جوار میں رہے گی, جوار رحمت میں رہے گی. یہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا. فرمایا وما لم یزک کی صلحاء فجار ہوا. اور جب تک اس امت کے صلحاء یعنی سالے لوگ گناہ گاروں کا تزکیہ نہیں کرتے رہیں گے, ان کو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرتے رہیں, جب یہ کام ہوگا تب تک اللہ کی رحمت اور اللہ کے دیوار بھائی امت رہے گی. ادھر عمراء کو کہا کہ علماء کی معاونت کرو, موافقت کرو, ان کے ساتھ تعاون کرو, ان کی بات سنو, ان کی عزت کرو. یہاں امت کے صلحاء سے کہا گناہ گاروں سے نفرت نہ کرو, گناہ گاروں سے محبت کرو, ان کا تزکیہ کرو, ان کو اپنے پاس بٹھاؤ, ان کے گناہوں کو صاف کرو, ان کے گناہوں کو. کتنا خوبصورت انداز تھا میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا. اللہ اکبر. ایک صحابی رسول, ان کے نام شلوار ٹکنوں سے نیچے رہتی تھی اور بال اتنے بڑے تھے. آپ کو پتا چلا, آپ نے ایک ہی جملہ کہا, یار بندہ بڑا چنگا ہے, بہت اچھا آدمی ہے, اخلاق بھی اچھا ہے, ایمان بھی اچھا ہے, عمل بھی اچھا ہے, لیکن بس یہ دو باتیں اگر وہ چھوڑ دینا تو بڑا ہی اچھا بندہ ہے. اپنے بال چھوٹے کروا رہے اور شلوار ٹکنوں سے اوپر کر رہے, بڑا ہی اچھا بندہ ہے. شادی کا درجہ بن گیا تھا, اس نے اسی وقت کینچی کے ساتھ اپنی شلوار کاٹ لی, ٹکنے ہمیشہ کے لیے ننگے کر لیے, اور اپنے پتھروں کے ساتھ اپنے بالوں کو کاٹ لیا. اس نے کہا جو پیارے پیغمبر کو پسند نہیں ہے میں نے اس کو رکھ کے کیا کرنا. ماننے والوں نے ایسے مانا تھا, کاش ہی ہمارے اندر یہ ایمان پیدا ہو. اللہ اکبر. فرمایا وما لم یحل خیار ہوا اشرار ہوا. جب تک اچھے لوگ گروہ کی اہانت اور تذلیل نہیں کریں, گناہ گار کو ذلیل کرنا, گناہ گار تو اس کے گناہوں کو یاد کر رہے بندہ گر رہا ہے, گناہ گیا ہے گناہ. فرمایا جب تک ایسا نہیں نہ ہوگا امت اللہ کے ہاتھ کے نیچے رہے گی, اللہ کی جوار کے نیچے رہے گی. کبھی سوچیے تو صحیح. فرمایا فائدہ ہوں فعلو ذالک, اور جب وہ یہ جرائم کریں گے علماء کی عزت نہیں ہوگی, عمراء کو امر بالمعروف نہیں ہوگا, گناہ گاروں سے محبت نہیں ہوگی. فرمایا جب ایسا ہوگا رفع اللہ یدہ عنہم, اللہ ان سے اپنا ہاتھ اٹھا لے گا, ثم سلط اللہ علیہم, پھر اللہ ان پر مسلط کرے گا, جبابرتہم, ان کے چابر لوگ حکمران چابر بن جائیں گے, فساموہم سوء العذاب, پھر وہ انہیں برا برا عذاب چکھائیں گے, مہنگائی کا عذاب چکھائیں گے, لنگر خانے کھول کے مانگنے پہ لگا دیں گے, لائنوں میں لگا کے روٹی راشن تقسیم کروائیں گے. اور میں ایسے لوگ مسلط ہو جائیں گے. اللہ اکبر. ثم ضربہم اللہ بالفاقۃ والفقر, اللہ ان پر فاقہ اور فقر مسلط کر رہے. 1400 سال پہلے سچے نبی کی حدیث ہے, میں نے آپ کو سنا. 1400 سال پہلے میرے پیغمبر نے علامتیں بتائیں, نشانیاں بتا دی ہیں. سوچے ذرا, ہم آج ضرورت اس صبر کی ہے, نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف پلٹ آئے, آج ضرورت اس صبر کی ہے, دین کی طرف پلٹ آئے, اسی میں ہماری مزاج ہے. ورنہ یاد رکھیے ذلیل تو ہم ہو ہی رہے ہیں, ذلت کا دورانیہ پڑے گا, ویسے ہی کم نہیں ہوگا. اللہ پاک ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.